بہاولپور کے علاقہ ساجد اوان ٹاؤن اور اس سے ملحقہ آبادیوں میں سڑکوں پر کراؤن فیلئر ہوا عوامی کالونی اسلامی کالونی حمایتہ ٹبہ بدر شیر کے بعد اب ساجد اوان ٹاؤن میں گٹر لائنز بیٹھ گئی تھیں۔ سیوریج لائن بند ہوئی، اس بند ہونے کی وجہ سے چار جگہ سے سڑکیں ٹوٹیں، سیوریج بیٹھ گیا، گھروں کے اندر پانی گھس گیا، ہمیں بہت تکلیف ہے۔ گٹر لائنز بیٹھ جانے پر گندا پانی گھروں میں جاتا رہا، کراؤن فیلئر کا نوٹس لیا گیا۔ میئر بہاولپور شہر بھر کے سیوریج سسٹم کے بیٹھ جانے کا الزام اپنی ہی میونسپل کارپوریشن کے عملہ اور ملازمین پر لگاتے ہیں۔ کیمرامین اکرم شاہین کے ساتھ محمود ظہیر، بہاولپور۔